محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا نیا سلسلہ آج رات سے بلوچستان سے ملک میں داخل ہوگا۔ کوئٹہ، کلات، زوب اور خوزدار میں 12 سے 15 فروری تک بادل برسیں گے، جس سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ ہوگا۔ بدھ سے جمعے تک اسلام آباد، راولپنڈی، لاہور، پشاور اور کوہاٹ سمیت مختلف علاقوں میں بھی بارش ہوگی۔ کراچی میں ٹھنڈی ہواؤں نے ڈیرے ڈال لیے ہیں، جس سے سردی اور بڑھ گئی ہے۔ ادھر پہاڑوں پر برف باری کا سلسلہ وقفے وقفے سے جاری ہے۔ ضلع شگر میں آسمان سے سفید موتیوں کی برسات ہوئی، جس سے وادی میں وائٹ کارپٹ بچھ گیا ہے۔ برف باری سے وادی نیلم، گریس اور لیپا کا زمینی رابطہ 2 ماہ سے منقطع ہے، جس کے باعث لوگوں کو شدید مشکلات ہیں۔ اشیاء خورد و نوش کی قلت نے بھی مسائل بڑھا دیے ہیں۔